بعد ولا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله يا الصلاة هيا الصلاة هيا الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولن يضر الله شيئا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي الأنبياء عليهم السلام أجمعين وخير السنن سنة محمد النبي الأمي وخير الأمور أوسطها وخير الكلام ما قل ودل ولا يمل ألا وإن النياهة من أمر الجاهلية وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه إنما يؤمن به ولا
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من تشبه بقوم فهو منهم أو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ہر قسم کی حمد و ثنا برتری بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین کائنات کے محسن اعظم قائد اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی ذات اقدس و اطہر و اجمل پر عزیزان من برادران ملت اللہ رب العالمین کی ذات ببرکات سے دعا ہے وقت کے اختصار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے قرآن و سنت کی روشنی میں حق بات کہنے کی اور مجھ سمیت جملہ احباب کو سمجھنے کی اور اپنی زندگی کے شب و روز کو اس کے مطابق گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے عزیزان من برادران ملت آج کے خطبہ جماعت المبارک کی نسبت سے جماعت کی طرف سے بالخصوص جمعیت اساتذہ پاکستان کی طرف سے جو عنوان جماعتی احباب کے جماعتی علماء کرام کے ذمہ لگایا گیا ہے وہ قرآن مجید فرقان حمید میں سے وہ عنوان اسلام میں تصبر شرم و حیا اور اسلامی تہذیبی تصادم حضرات محترم آج کی گفتگو اس پیرے کے تحت ہوگی اس عنوان سے معنون اللہ رب العزت کے فضل و رحمت کے ساتھ ہوگی اللہ میرے اور آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنائے حضرات محترم ابھی جو صدر خطبہ آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ایک آیت کریمہ کا تعلق سورۃ البقرہ اور تیسرے پارے سے ہے الشیطان یعدکم الفقر شیطان تمہیں فقیری کا محتاجی کا وعدہ دے رہا ہے وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ
اور وہ تمہیں بے حیائی کا حکم کر رہا ہے. واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا, اللہ ذو الجلال والاکرام تمہیں اپنی طرف سے فضل اور رحمت کا وعدہ فرما رہے ہیں تم سے. واللہ واسع علیم, اللہ ذو الجلال والاکرام بڑی وسعت والے علم والے ہیں. دوسری آیت کریمہ کا تعلق سورۃ النور پارہ نمبر 18 سے ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان, یہاں خصوصی طور پہ اہل ایمان کو مخاطب کیا کہ ایمان کے دعوے دارو شیطان کے نقش قدم پہ نہ چلنا. وَمَنْ يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, جو شیطان کے نقش قدم پہ چلے گا, فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ, شیطان بلا شبہ بے حیائی کا اور برائی کا حکم کر رہا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان مبارک سنن ابو داؤد کی نسبت سے, سنن ابو داؤد کے حوالے سے آپ نے سماعت فرمایا, من تشبہ بقوم فہو منہم, جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے گا اس کا شمار قیامت کے دن انہی میں سے ہوگا. حضرات محترم, اس سے قبل کہ میں اپنی گفتگو کا آغاز باضابطہ طور پر کروں, تمام احباب گرامی سے میں انتہائی ادب کے ساتھ التماس کروں گا کہ اپنے اپنے موبائل مسجد کے اندر حاضر ہونے کے بعد ان کو بند فرما دیں. انتہائی توجہ انہماک کے ساتھ گفتگو خطبہ جمعۃ المبارک کی نسبت سے سماعت فرمائیں. دوران خطبہ موبائل کا استعمال میں اسے صریح گناہ نہیں کہتا, صریحاً جرم ہے. جرم کی سزا میرے بھائیوں بڑی سخت ہوا کرتی ہے. اور دوسری التماس بالخصوص ان نوجوانوں سے جو باہر مسجد کے صحن میں تشریف فرما ہیں, خطبہ جمعۃ المبارک کا ادب یہ ہے, امام اور خطیب کے انتہائی قریب ہو کر خطبے کو سماعت کیا جائے. اللہ سب کو قرآن و سنت پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. حضرات, اللہ ذو الجلال والاکرام نے قرآن مجید فرقان حمید میں یہ پیغام دیا کہ ایمان والو شیطان کا پیچھا چھوڑ دو, اس کے نقش قدم پہ نہ چلو. شیطان بے حیائی کا حکم کر رہا ہے, برائی کی دعوت دے رہا ہے. میرے بھائیو, اللہ ذو الجلال والاکرام نے ہر مسلمان کو قرآن مجید فرقان حمید میں یا ایھا الذین آمنوا کے الفاظ فرما کر مخاطب کیا, اور پیغام حق دیا کہ دنیا کے اندر روئے زمین پر بے حیائی فحاشی اور یانی کا ارتکاب نہ کرنا. امام کائنات صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے فرمایا, کائنات کے لوگوں,
بنی اسرائیل کا ایک فتنہ تھا، میری امت کے دو فتنے ہیں، عورت اور مال۔ آج روئے زمین پر ان دونوں کی وجہ سے عوام الناس برائی کے مرتکب ہیں، اور شیطان کے نقشے قدم پہ چل رہے ہیں۔ حضرات محترم، اللہ ذو الجلال والاکرام نے پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کو مخاطب فرمایا، یا ایہا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنا فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما۔ کہا میرے پیغمبر علیک افضل الصلوات والتسلیم، قل لازواجک، اپنی ازواج سے فرما دیجئے، وبناتک، اپنی بیٹیوں سے بیٹیوں کو حکم فرمائیے، ونساء المؤمنین، امت کی عورتوں کو پیغام سنائیے، یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ جب بھی وہ اپنے گھروں سے باہر نکلیں، اپنی چادریں اپنے سروں کے اوپر، اپنے چہرے کو ڈام پر، اپنی اوڑیاں اپنے اوپر اوڑھ کر نکلا کریں۔ ذالک ادنا ان یعرفن فلا یعذین، یہ بات انتہائی اس بات کے قریب ترین ہے کہ وہ پہچانی بھی جائیں، فلا یعذین، انہیں کسی قسم کی تکلیف کا سامنا نہ ہو۔ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اللہ بڑا ہی بخشنے والا، بڑا ہی رحیم ہے۔ اور میرے بھائیو، نبی پاک علیہ السلام کی ازواج اہل ایمان کی مائیں ہیں، امہات المؤمنین ہیں۔ قرآن بیان فرما رہا ہے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم۔ کہا نبی، اس بات کا سب سے زیادہ حق رکھتا ہے کہ ایمان والے نبی سے سب سے بڑھ کر محبت کرے۔ اللہ اکبر۔ او بھائیو، جب بھی یہ پیغام حب مصطفیٰ علیہ السلام کی نسبت سے آئے، وہاں یہ بات ذہن نشین کرنا کہ وہاں صرف یہ نہیں کہا کہ نبی سے محبت کا معنی صرف پیغمبر علیہ السلام کی ذات مراد ہے۔ میرے بھائیوں، جہاں نبی کی ذات ہے وہاں نبی کی بات بھی ہے۔ اللہ اکبر۔ اور نبی کی ذات سے محبت کرنا، نبی کی بات کو پس پرد چھوڑ دینا، نبی کے پیغام کو چھوڑ دینا، پھر قرآن کیا کہتا ہے؟ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔
کہا جو میرے پیغمبر علیہ السلام کے حکم کی نافرمانی کریں گے، آپ کے فرامین کی مخالفت کریں گے، یا انہیں کسی آزمائش کا سامنا ہوگا یا دردناک عذاب کا۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیو، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا، اٹھائیے موتا امام مالک، مطالعہ فرمائیے۔ فرمایا قیامت کے قریب نساءٌ کاسیاتٌ عاریاتٌ مائلاتٌ ممیلات، ایسی عورتیں آئیں گی لباس زیب تن کیا ہوگا لیکن لباس پہننے کے باوجود برہنا ہوگی، مائلات ممیلات، زنا کی طرف ارتکاب کرنے والی، زنا کی طرف مائل ہونے والی، اور اس بے حیائی کی طرف دعوت دینے والی ہوگی۔ اللہ اکبر۔ بھائیو، آج بازار اس چیز سے بھرے پڑے۔ اللہ اکبر۔ اسلام میں شرم و حیا کا تصور، قرآن کے آئینے میں، حدیث مصطفیٰ کے آئینے میں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اگر آج مسلمان تیری غیرت آج بیدار نہ ہوئی تو ذرا سوچ، کب بیدار ہوگی؟ جب مر کے قبر میں چلا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اسلام میں تصور شرم و حیا کو آج پہچانیے، فکر فرمائیے کہ آپ کی بیوی، آپ کی بیٹی، آپ کی بہن، آپ کی ماں، آپ کی عزیزہ، آپ کی موجودگی میں گھر سے بے پردہ خوشبو لگا کر گھر کی چار دیواری سے باہر جا رہی ہے۔ امام کائنات صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آمنہ کے لال علیہ السلام نے فرمایا، جو عورت خوشبو لگا کر گھر سے باہر نکلی ہے، گلی بازار میں، راستے میں مرد کھڑے ہیں، وہ نہ اس کا باپ ہے، نہ اس کا شوہر، نہ بھائی، نہ بیٹا، نہ بھتیجا، نہ بھانجا، وہ غیر محرم ہے، ان کے پاس سے گزرتی ہے، خوشبو لگائی ہے۔ اللہ اکبر۔ فرمایا وہ گھر واپس جائے، جا کر غسل جنابت کرے، انما ہی زانیہ، بلا شبہ وہ زانیہ ہے، اس نے زنا کا ارتکاب کیا۔ میرے بھائیو، ذرا توجہ فرمانا، آپ بھی مسلمان ہیں، قرآن سے محبت کا دعویٰ آپ کا بھی ہے، محمد کریم علیہ السلام کے ساتھ محبت کا پیغام آپ سنتے بھی ہیں، دعویٰ بھی کرتے ہیں، کہیں حب مصطفیٰ کا دعویٰ، کہیں عشق مصطفیٰ کا دعویٰ علیہ السلام۔ اور میرے بھائیو، کیا نبی پاک علیہ السلام نے شرم و حیا کا تصور، پیغام ایسا دیا جو آج سرزمین پاکستان میں چل رہا ہے؟ اللہ اکبر۔ اور نبی پاک علیہ السلام مسجد نبوی کے حجرہ مبارک میں تشریف فرما ہے، آپ کے پاس ازواج مطہرات، سیدہ عائشہ صدیقہ کائنات، سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہما آپ کے پاس تشریف فرما، آپ کے اصحاب میں سے نبینا صحابی عبداللہ ابن ام مکتوم۔ اللہ اکبر۔ آج تو پاکستان کے اللہ ماشاء اللہ
اکثریت مسلمانوں کی غیرت کا جنازہ نکل چکا۔ اور میرے بھائیو، وہ نبی پاک علیہ السلام کا صحابی تھا، تھا وہ نبی نا، لاٹھی ٹیکتا آیا، امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کی عظیم ترین عورتوں کو، اللہ اکبر، آپ نے کیا فرمایا؟ فرمایا احتجبا منہ، اس سے حجاب کیجئے، پردہ فرمائیے۔ اللہ اکبر، آج کسی کو پردے کے نسبت سے کہا جائے، جواب ملتا ہے یہ مولویوں کے الفاظ ہیں، یہ مولویوں کی باتیں ہیں۔ اللہ اکبر، ہم مسلمان ہیں، غیرت ہمارے اندر ہونی چاہیے، حیا دل میں ہونا چاہیے، حیا نظروں میں، آنکھوں میں ہونا چاہیے۔ اور میرے بھائیوں، آج اپنی بیویوں، اپنی بیٹیوں، اپنی بہنوں، اپنی ماؤں، بھتیجیوں، بھانجیوں کی اصلاح فرمائیے۔ اللہ اکبر، میں جن کی بات کر رہا ہوں ان کے شرم و حیا کا عالم دیکھیے۔ اللہ اکبر، امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا فرمانے لگی؟ الیس ہوا بیعما، پیغمبر آخر الزمان علیک افضل الصلوات والتسلیم، کیا وہ نبینا نہیں؟ اللہ اکبر، اسلام میں تصور شرم و حیا، نبی پاک علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ کیا آپ نے یہ فرمایا؟ چلو کوئی بات نہیں، ہے وہ نبینا، خیر ہے۔ نہیں میرے بھائیو، آمنہ کے لال علیہ السلام نے فرمایا، آفا عمیوانی انتما الستما تبصرانی۔ اللہ اکبر، اے آپ نوجوان ہیں، آپ بھائی ہیں، میرے بزرگ تشریف فرما ہیں، جو باپ بھی ہیں، شوہر بھی ہیں، وہ دم سسر بھی ہیں۔ اللہ اکبر، اور میرے بھائیو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہو کو شریعت اسلامیہ کی طرف لائیے، اسلامی تصور شرم و حیا کا پیغام سنائیے۔ ذمہ دار آپ ہیں۔ آپ نے فرمایا الستما تبصرانی، کیا تم بھی نبینیاں ہو؟ کیا تم دونوں اسے نہیں دیکھ رہی؟ میرے بھائیو، قرآن کیا کہتا ہے؟ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکی لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ میرے پیغمبر علیک افضل الصلوات والتسلیم، ایمان والے مردوں سے فرما دیجئے، اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ اور نبی پاک علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ من یضمن لی ما بین لحیہ و رجلیہ اضمن لہ الجنہ، کہا جو مجھے اپنی زبان، اپنی شرمگاہ کی ضمانت پیش کرے، میں محمد کریم علیہ السلام اسے جنت کی ضمانت پیش کرتا ہوں۔ میرے بھائیو، اس سے آگے بڑھئے، آمنہ کے لال علیہ السلام نے فرمایا اضمنوا لی ستم من انفسکم اضمنوا لکم الجنہ، اپنے جسم سے، اپنی جان سے چھ چیزوں کی ضمانت پیش کرو، میں محمد تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ چھ چیزیں بڑی اختصار سے آپ کے سامنے رکھتا ہوں، بڑی تفصیل سے ان کے اوپر ایک خطبہ ہو چکا ہے۔
اسی جامع مسجد میں۔ اللہ اکبر، آپ نے فرمایا اس دو کو اداحت دستم، زبان سے سچ کہنا جب بھی کہنا، اوفو اذا وعدتم، وعدہ جب بھی کرنا، وعدے کی پاسداری کرنا، وحفظو فروجکم، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنا، وغضو ابصارکم، اپنی نگاہوں کو نیچے رکھنا۔ اللہ اکبر۔ اور فرمایا وکفو ایدیاکم، اپنے ہاتھوں کو ہر قسم کی برائی سے محفوظ رکھنا۔ او میرے بھائیو، یہ حدیث بناتے خود سندن ضعیف ہے، اللہ اکبر، لیکن ایک ایک چیز اس کے اندر بیان ہونے والی، قرآن مجید کے اندر اس کی شہادتیں موجود ہیں، آیات دلائل موجود ہیں، اللہ اکبر۔ او میرے بھائیو، اللہ اکبر، اگر آج پاکستان کے اندر بے شرمی بے حیائی کا ارتکاب کھلے عام کیا جا رہا ہے، آئیے اسلامی تہذیبی تصادم، اللہ اکبر۔ او میرے بھائیو، یہ پاکستان اسلامی مملکت ہے، اسلامی ریاست ہے، لا الہ الا اللہ کے نام پر اس ریاست کو حاصل کیا، حق تو یہ تھا کہ حق ادا نہ ہوا، اللہ اکبر۔ اور یہاں چاہیے تو یہ تھا کہ قرآن کا پیغام اس کو عام کیا جاتا، فرامین رسول علیہ السلام کو عام کیا جاتا، حجت الوداع کے موقع پر امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت رسوله، فرمایا دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک مضبوطی سے تھامے رکھو گے گمراہ نہیں ہوگے، ایک اللہ کی کتاب، دوسری محمد الرسول اللہ کی سنت، اس کے پیغمبر علیہ السلام کی پاکیزہ سنت، اللہ اکبر۔ او میرے بھائیو، ذرا توجہ فرمانا، اسلامی تہذیبی تصادم۔ او میرے بھائیو، اللہ اکبر، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش، خالق کائنات نے اپنی قدرت کا مظاہرہ فرمایا، بغیر باپ کے پیدا فرمایا، قوم والوں نے کیا تانا دیا، یا اخت ہارون، یا اخت ہارون، ما کان ابوک امرأ سوء وما كانت امك بغيا فاشارت الي، اللہ اکبر۔ قوم والوں نے کیا بولا، کس بات کا تانا دنی کی، کہا ہارون کی بہن اور تم بھی بھائی ہو، اپنی بہنوں پہ نظر رکھو، گھر میں کوئی آئے ذرا پوچھو وہ آیا تو کیوں آیا، کچھ لے کر آیا تو کیوں لے کر آیا، اللہ اکبر۔ اور مجھے یاد آئے جماعت کے عظیم خطیب، خطیب ایشیا حضرت قاری عبدالحفیظ صاحب فیصل آبادی، وہ کیا فرمایا کرتے ہیں، وہ کہا کرتے ہیں، جینا جینا غیرت مند بندے دا جینا، بے غیرت بندے دی زندگی کوئی زندگی نہیں، اللہ اکبر۔ او بھائیو، او جینا ہے غیور بن کر دیو، بے غیرت بندے کی کوئی زندگی نہیں، اللہ اکبر۔ آج 14 فروری کس نام سے معصوم کر دیا گیا، اور پاکستانی غیوروں،
آج پاکستان اللہ اکبر اور پاکستان کے اللہ ماشاءاللہ اکثر نوجوانوں کی غیرت کا جنازہ نکل چکا، اور آج ہماری غیرت کا جنازہ کیوں نکل چکا؟ ہم نے اپنی تہذیب اسلامی کو چھوڑا، اغیار کی تہذیب کو اپنایا، اور آج ذرا غور فرمانا، توجہ فرمانا۔ بڑی معذرت کے ساتھ میں تھوڑا ٹائم آج آپ کا زیادہ لوں گا۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیو، آج کا دن جسے ویلنٹائن ڈے کے نام سے موسوم کیا گیا، اللہ اکبر، پاکستانی مسلمان تجھے یہ بھی نہ پتا چل سکا کہ ویلنٹائن کون تھا اور کس کے نام پہ آج تو اس تہوار کو منا رہا ہے۔ اور میرے بھائیو، ویلنٹائن عیسائی پادری نمبر تھا جو کسی غیر خاتون کے ساتھ اس کے تعلقات کے اس کی دوستی بھی پسے پردہ۔ اللہ اکبر۔ عیسائی مذہب کے اندر وہ اس بات کو ناپسند کرتے ہیں، کوئی رب اور کوئی رحبہ آپس میں نکاح کریں، لیکن بے حیائی کا جنون اس شخص پہ سوار تھا۔ اللہ اکبر۔ وہ اس خاتون کو اپنے جال میں پھنسانے میں کامیاب ہوا، کہنے لگا کہ 14 فروری کا دن ایسا ہے کہ جس کے اندر ہم کوئی بھی معاملہ کر لیں کوئی عیب نہیں۔ وہ خاتون مان گئی، زنا کا ارتکاب ہوا، ان کے کلیسا کو معلوم ہوا، اس نے دونوں کو قتل کروایا۔ پاکستانی غیور مسلمانوں، آج تم بھی ویلنٹائن ڈے کے نام سے اس تہوار کو، اس دن کو منا رہے ہو، اور پاکستان کے ہر ضلع میں، ہر شہر میں، ہر کوچے بستی گلی میں، ہر بازار میں بازار سرخی کے ساتھ بڑے ہوئے ہیں، کہیں پلاسٹک میں، کہیں کسی انداز میں پھول فروخت ہو رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور میرے بھائی، بتا تیری غیرت کہاں ہو گئی؟ اور میرے بھائیو، جیسے آج پاکستان کے اندر پنجابی کا ایک جملہ ہے، اٹ پٹیا شہید لبدا پاکستان، اٹ پٹیا شہید لبدا، وہ لوگ اس کے مرنے کے بعد، کچھ مدت کے بعد، کچھ سالوں کے بعد، اللہ اکبر، ویلنٹائن کو کیا خطاب ملا حب شہید؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور آج پاکستان کا مسلمان اس تہوار کو منا رہا ہے، کسی کی بیٹی بہن کو پسے پردہ پھول پیش کیا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ قرآن نے کیا پیغام دیا، اسلامی تہذیب کیا تھی؟ الیوم احل لکم الطیبات وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان۔ یہ اسلامی تہذیب ہے،
اللہ اکبر۔ تصادم کہاں آیا؟ کہا آج کے دن تمہارے لیے حلال کر دیے گئے پاکیزہ کھانے۔ وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم۔ یہ چھٹا پارہ سورہ مائدہ، اللہ اس میں فرما رہے ہیں کہ جو اہل کتاب تھے تم سے پہلے، جنہیں کتاب ملی تھی، ان کا کھانا بھی حلال ہے۔ وطعامکم حل لہم، تمہارے کھانے ان کے لیے حلال۔ والمحصنات من المؤمنات، پاک دامن عورتیں، پاکیزہ خیالات رکھنے والی عورتیں، پاکیزہ تصورات، تخیلات، تفکرات اپنے سینے میں، اپنے دماغوں میں، اپنے ذہنوں میں، اپنی آنکھوں میں سجانے والی۔ اللہ اکبر۔ اذا آتیتموہن اجورہن، جب تم ان کے مہر انہیں ادا کر دو۔ محسنین، نکاح کے ارادے سے نکاح کرنے والے بن جانا۔ غیر مصافحین، یرانے لگانے والے نہ بننا۔ ولا متخذی اخدان، یہ اسلامی تہذیب ہے، پسے پردہ دوستیاں لگانے والی نہ بننا۔ ومن یکفر بالایمان، جو ایمان کا انکار کر گیا، فقد حبط اعماله، بلا شبہ اس کے اعمال برباد ہو گئے۔ وہو من الآخرۃ من الخاسرین، آخرت میں برباد ہونے والوں میں ہو جائے گا۔ تو میرے بھائیو، اللہ اکبر، آج والدین کا حق تو یہ تھا اپنی بیٹیوں بیٹوں کی تربیت کرتے اسلامی نظریات کے مطابق، اسلامی تصورات تفکرات کے نظر میں، اسلام میں تصور شرم و حیا کو سامنے رکھ کر۔ اللہ اکبر، حق تو یہ تھا کہ حق ادا نہ ہوا۔ اور آج میں نے اپنے کانوں سے سنا، ایک بچہ بھی آٹھویں کلاس کا اسٹوڈنٹ تھا، اللہ اکبر، ماں اس کی تربیت کس نظر میں کر رہی ہے، کس نہج میں کر رہی ہے۔ وہ اسلامی خاتون ہے، مسلمان خاتون ہے، پاکستانی ہے، پنجاب کی باسی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، وہ کیا تربیت کرتی ہے بیٹا۔ تم جس لڑکی سے چاہو دوستی لگاؤ، میں تمہارا نکاح اس سے کر دوں گی۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائی، منبر رسول پہ کھڑے ہو کر پورے اعتماد، پورے وسوس سے بات کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، بتاؤ اس معاشرے کا عالم کیا ہوگا اگر وہ بیٹا آج ماں کی موجودگی میں، ماں کی موجودگی میں کسی بیٹی بچی کو پھول پیش کر دے، وہ اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں۔ اور میرے بھائیو، آج ماں اپنی بیٹی کو کہہ دے، بیٹا اپنے لیے رشتہ خود تلاش کر لو، بتاؤ اس معاشرے کا کیا عالم ہوگا۔ اور میرے بھائیو، توجہ فرمانا، نبی پاک علیہ السلام کا صحابی ہے، یہ میرے پاس ایک تحریر ہے، میں ابھی آپ کو اسی ویلنٹائن ڈے کی نسبت سے پوری پڑھ کے سناؤں گا انشاءاللہ۔ اللہ اکبر۔ مسند امام احمد کے اندر روایت موجود ہے، ذرا لمبی ہے، خلاصہ اس کا آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آیا امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہنے لگا، اللہ کے رسول علیہ کا افضل الصلوات والتسلیم، مجھے زنا کی اجازت دیجئے، میں زنا کا ارتکاب کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، کیا تو اپنی ماں کے لیے اس چیز کو پسند کرتا ہے؟ کہا، اللہ کے رسول، نہیں۔ کہا، وہ بھی اپنی ماں کے لیے نہیں پسند کرتا۔ کیا تو اپنی بہن کے لیے اس چیز کو پسند کرتے ہو؟
کہنے لگا نہیں کہا وہ بھی نہیں کرتا جس کی بہن سے تو کرنا چاہتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہن بیٹی پھوپھو تک رشتے گنوائے، وہ کہنے لگا نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بھی نہیں کرتے۔ او میرے بھائیو، امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اللہم اغفر لا، اللہ میرے اس صحابی کو میرے اس پیارے ساتھی کو معاف فرما دے، وطہر قلبا، اللہ اس کے دل کو پاک کر دے، وحسن فرجا، اللہ اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ یہ مسند امام احمد کے اندر الفاظ موجود ہیں۔ اللہ اکبر۔ او میرے بھائیو، موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام بکریوں کو پانی پلا رہے ہیں، جب وہ بیٹیاں وہ بہنیں گھر واپس گئیں اپنے باپ سے کہنے لگیں، باپ نے محسوس کیا وہ نبی نے تھے، جناب شعیب علیہ السلام، آج وائزین خطباء کچھ علماء اس بات کے قائل ہیں کہ شعیب علیہ السلام وہ نبی تھے، پیغمبر تھے۔ میرے بھائیوں، میں نے خود ایک کتاب میں پڑھا، یہ صاحب نبی نہیں ہیں، آئے یہ بھی مدین کی طرف ہیں۔ اللہ اکبر۔ یہ تفصیل کبھی پھر کسی وقت میں، آج میرا یہ موضوع نہیں، میں اپنے موضوع کی طرف بات کرنا چاہتا ہوں۔ جب باپ نے بکریوں کو ہاتھ لگایا، محسوس کیا کہ پہلے سے زیادہ بکریاں سیر ہو کر آئی ہیں، اللہ اکبر، سوال کر دیا، باپ کو فکر لاحق ہوئی۔ او میرے بھائیو، او غیور مسلمان ہو، تم بھی اپنی بیٹیوں کی فکر کرو، اپنے اندر غیرت ایمانی کو بیدار کرو۔ اللہ اکبر۔ فرمانے لگے کیا معاملہ ہے، کیا ماجرا ہے، آج کو مختلف معاملہ نظر آ رہا ہے۔ کہا وہ ایک نوجوان تھا، جس نے دیکھا ہم پیچھے کھڑی تھی، اس نے آگے بڑھ کر نگاہیں نیچی کر کے بکریوں کو پانی پلایا، ہماری باری نہیں آ رہی تھی۔ کہا جاؤ اسے بلاؤ، قرآن نے کیا بیان فرمایا، فجاءتہ احداہما تمشی علی استحیاء، شرم و حیا کی چال چل کر وہ ایک بیٹی آئی، کہا انہا بھی یدعوک، میرا باپ تجھے بلا رہا ہے، لیجزیک اجر ما سقیت لنا، تاکہ وہ تجھے اجرت پیش کرے اس چیز کی جو تم نے ہماری بکریوں کو پانی پلایا۔ اللہ اکبر۔ موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام پیچھے پیچھے، وہ خاتون آگے آگے۔ اللہ اکبر۔ آج پاکستان کا نوجوان، بیٹی آگے جا رہی ہے، وہ نوجوان پیچھے ہے، اس کا کپڑا، اس کی چادر شلوار ٹخنوں سے نیچے، اس بیٹی کی ٹخنوں سے اوپر، لیکن وہ بیٹی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وہ حیا کی چال چل کے آئی، کپڑا نیچے تھا، چادر اوڑھ کر آئی، ہوا سے کپڑا اٹھا۔ موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام فرمانے لگے، آپ پیچھے چلے، میں آگے چلتا ہوں، جس طرف مڑنا ہو وہاں پتھر پھینک دینا، میں اس طرف چلا جاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ او میرے بھائیو، اسلامی تہذیبی تصادم۔ اللہ اکبر۔ او مسلمان کا حق تو یہ تھا، غیر مسلم بیٹی کا تحفظ کرتا، آج اس سے اپنی بیٹی نہیں سمجھ رہی۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے تہذیبی تصادم کیسا تھا، ادی کی بہن ہے، حاتم تائی کی بیٹی ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ننگے سر کھڑی ہے، نبوت کی چادر سے اس کا سر ڈھانپا۔ اللہ اکبر۔ دو صحابہ، دو ساتھی ساتھ گئے اس کو چھوڑنے کے لیے، اس کے محافظ بن کر ادی چھت پہ کھڑا دیکھ رہا ہے، نظر پڑی کہ میری بہن، تائیں بائیں دو نوجوان، وہ تھا تو غیر مسلم، لیکن اس وقت اس کی غیرت بیدار ہوئی، وہ جلدی سے بھاگتا چھت سے نیچے آیا، اپنی تلوار پکڑی، میان سے نکالی، نیچے جا کر پوچھتا ہے، میری بہن سب سے پہلے مجھے یہ بتا کہ ان دو نوجوانوں نے تجھے راستے میں کہیں پریشان تو نہیں کیا،
تجھے ہاتھ تو نہیں لگایا، بہن کیا کہتی ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میرے بھائیو، وہ الفاظ سننا، اس مسلمان، اس غیر مسلم بہن کے، غیر مسلم خاتون کے، علی کی بہن کے، حاتم طائی کی بیٹی کے، وہ کہنے لگی پیچھے رہنا، آگے بڑھنے کی جرت نہ کرنا، تیری غیرت کا جنازہ نکل چکا، تو میرا بھائی تھا، تو نے مجھے تحفظ دینا تھا، اگر تیرے اندر اتنی غیرت ہوتی تو مجھے وہاں چھوڑ کر نہ آتا، اور تیرے سے زیادہ یہ غیور ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ مجھے اور آپ کو کما حقہو اسلامی تصور شرم و حیا، اسلامی تہذیبی تصادم، قرآن و سنت کی روشنی میں سمجھ کر اور مکمل طور پر باضابطہ طور پر، بالخصوص میں اپنے نوجوانوں کو مخاطب کروں گا کہ اپنی بہنوں کے اوپر نظر رکھنا، اگر شیطان کا جال چل گیا، اس کا جادو چل گیا، الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ شیطان تمہیں بے حیائی کا حکم دے رہا ہے، اللہ عرش والا بے حیائی سے روک رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور میرے بھائیو، اللہ بے حیائی، برائی، بغاوت سے روکتا ہے، یعظکم، وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے، لعلکم تذکرون، شاید تم نصیحت حاصل کر لو۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔